बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल। खबर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान से है और सुप्रीम कोर्ट में आज एक बार फिर जो है वो समाअत हुई और समाअत 63A से मुतल्लिक लार्जर बेंच की समाअत इस वक्त भी चल रही है। लेकिन आज के इस सारे मामले के दौरान आज के जो छक्का है वो इमरान खान का है और उनके वकील अली जफर आज अदालत के रूबरू जब आए रोस्टम के ऊपर तो समाअत शुरू होते ही तो उन्होंने सबसे पहले अदालत को बताया कि मेरी इमरान खान से मुलाकात तो हुई है लेकिन ये मुलाकात आज़ादाना नहीं है बल्कि पुलिस की मौजूदगी में मुलाकात कराई गई है। तो होना तो ये चाहिए था कि अदालत कहती मुलाकात क्लाइंट की और जो उसके वकील की मुलाकात होती है वो प्रोटेक्टेड मुलाकात होती है, उसमें कोई दूसरा शख्स सुन नहीं सकता। तो पुलिस वहां क्यों मौजूद थी? लेकिन चूंकि ये काजी साहब का दौर है तो काजी साहब ने फरमाया आपने कौन सा कोई खुफिया बात करनी थी, आपने सिर्फ आईनी मामले पे बात करनी थी। जब मुल्क का चीफ जस्टिस जो है इन चीजों को जस्टिफाई करे तो फिर बाकी कोई चीज रह नहीं जाती। जब ये बात आई तो उसके बाद काजी साहब के हवाले से उन्होंने थोड़ी सी तलखी के हवाले से बातें की और उन्होंने कहा कि देखिए हुकूमत एक आईनी तरमीम या एक जुडिशल पैकेज लेके आ रही है जिसमें चीफ जस्टिस की उम्र को वो बढ़ा रहे हैं। तो अगर आप इस केस का फैसला करते हैं तो ये मफादात का टकराव होगा। ये काजी फायज ईसा साहब को उन्होंने कहा कि ये ज़ाहिर है, दूसरे लफ्जों में उन्होंने यही कहा ना कि भाई आईनी तरमीम आ रही है जिसमें आपको नवाजा जा रहा है और आप इस केस का फैसला कर रहे हैं, तो ये कैसे हो सकता है? तो काजी साहब ने जो जवाब दिया बंदे का दिल करता है सर पीट ले, कैसे कैसे लोग इन ओहदों के ऊपर पहुंच गए हैं। तो काजी साहब ने फरमाया आप जो कुछ बोल रहे हैं उसे ना तो सुनेंगे ना ही रिकॉर्ड का हिस्सा बनाएंगे। यानी काजी साहब इनकार नहीं कर रहे, सिर्फ ये कह रहे हैं कि हम उसको सुनेंगे भी नहीं और हम उसको रिकॉर्ड का हिस्सा भी नहीं बनाएंगे। अच्छा, जब बात यहां पे नहीं रुकी तो उनको रोकने की कोशिश की गई तो अली जफर साहब ने कहा मैं जो बात करना चाह रहा हूं आप वो बात नहीं करने दे रहे। तो काजी साहब ने कहा जी आप सियासी गुफ्तगू कर रहे हैं ताकि कल सुर्खी लगे। तो अली जफर साहब ने कहा कि आज भी अखबार की एक सुर्खी है कि आईनी तरमीम 25 अक्टूबर से कबल लाजमी है, जो बिलावल जरदारी ने कल कहा और सबको पता है कि इसका मतलब यह है कि हमें काजी साहब के टाइम के अंदर अंदर तरमीम करनी है। लेकिन काजी साहब ने इसका क्या जवाब दिया, हमें इस बात का मालूम नहीं है। काजी साहब वो क्या कहते हैं कि गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है, बाकी सबको पता है आपको इल्म नहीं है। अच्छा, जब ये अगली बात हुई तो उन्होंने मजीद फिर अली जफर साहब ने कहा कि हुकूमत आपके लिए आईनी तरमीम और जुडिशियल पैकेज ला रही है, अगर आपने फैसला दिया तो ये हॉर्स ट्रेडिंग की इजाजत होगी। जब ये मामला हुआ तो फिर बेंच को लगता है कि शदीद गुस्सा आया और कहते हैं ना दीवार से जाकर लगना, वो वाली बात आई। तो काजी साहब ने फरमाया कि अब आप हद क्रॉस कर रहे हैं, आप फैसले से पहले तौहीन आमेज बातें कर रहे हैं, हम आपको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर सकते हैं। तो उसके बाद जस्टिस जमाल खान मंदोखेल साहब जिन्होंने कल बताया था कि मेरे कजन ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट तबाह हो गई है, तो उन्होंने आज फरमाया कैसे कह सकते हैं कि हम हॉर्स ट्रेडिंग की इजाजत दे रहे हैं। जब उसके बाद अगली एक अजीब सूरत हाल उस वक्त पैदा हुई जब इमरान खान के वकील अली जफर बार बार इमरान खान का नाम ले रहे थे। चले हुकूमत को या मखसूस हल्कों को तो इमरान खान के नाम से घबराहट होती है तो उसकी बात समझ आती है, आज पता चला कि वक्त के मुंसिफ को भी इमरान खान के नाम से घबराहट होती है। तो उन्होंने काजी फायज ईसा साहब ने बैरिस्टर अली जफर को कहा कि आप बार बार इमरान खान का नाम क्यों ले रहे हैं, इमरान खान का नाम लिए बगैर आगे बात करें। अभी बैरिस्टर अली जफर जब बाहर निकले तो उन्होंने यही बात की और उन्होंने कहा कि मुझे नहीं मालूम कि इमरान खान का नाम लेने से क्यों रोका गया। तो उसके बाद इमरान खान के जो वकील हैं उन्होंने जब काजी साहब ने उनको इस बात के ऊपर भी रोका कि आप तरमीम के हवाले से वो करें, वो आप उनको सारा कुछ किया, तो उसके बाद उन्होंने एक और इस्तदा की और उन्होंने कहा कि इमरान खान जो है वो 63A के नजर सानी केस के अंदर वीडियो लिंक के जरिए सुप्रीम कोर्ट में पेश होना चाहते हैं। लेकिन काजी फायज ईसा साहब ने इमरान खान की ये इस्तदा दूसरे लफ्जों में मुस्तरद करते हुए कहा कि इमरान खान की ये इस्तदा बिला जवाज है। तो जब ये सारी बात हो गई तो उन्हें ये पता चल गया कि अब ये काजी साहब ना तो उस हवाले से बात कर रहे हैं
تو اس کے بعد انہوں نے کہا کہ دیکھیے یہ جو بینچ ہے یہ غیر قانونی ہے, ہم اس بینچ کو تسلیم نہیں کرتے, اور عمران خان اس کیس کے اندر فردر جو ہے وہ اس کیس کی پیروی نہیں کرنا چاہتے. تو یوں عمران خان کے وکیل علی ظفر نے 63A کے اس کیس کی باقاعدہ جو ہے وہ کارروائی کا بائیکاٹ کر دیا کہ اب قاضی صاحب آپ اور ہم خیال بیٹھے رہیں, آپ نے جو فیصلہ کرنا ہے وہ کرتے رہیں, اور آپ نے جو حکومت کو فیور دینی ہے اور آپ نے حکومت سے فیور لینی ہے وہ لیتے رہیں. اچھا, اس کے بعد چیف جسٹس فرمان لگے علی ظفر صاحب آپ کیوں اس فیصلے سے گھبرا رہے ہیں, آپ دلائل دیں, ہو سکتا ہے کہ نظر ثانی درخواست مسترد ہو جائے. بھلا یہ مسترد ہو سکتی ہے, ایسا ہو سکتا ہے, آپ حکومت کے خلاف فیصلہ کر سکتے ہیں؟ سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جب یہ پتہ چلے کہ یہ سارے کے سارے لوگوں کو آئینی عدالت کے حوالے سے لے جایا جا رہا ہے. جب یہ بات ہو گئی تو اس کے بعد جو عمران خان کے وکیل بیرسٹر علی ظفر ہیں, عدالت نے ان کو یہ کہا کہ آپ جو ہے وہ اگر ہم آپ کو عدالتی معاون مقرر کر دیں تو آپ کو اعتراض تو نہیں ہے؟ تو ان کا نہیں, مجھے عدالتی حکم کے اوپر کوئی اعتراض نہیں ہے. تو علی ظفر نے عدالتی معاون کے حوالے سے ان کو عدالتی معاون مقرر کر دیا گیا, گو کہ اس کے اوپر تنقید ہو رہی ہے کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب کو رضامندی ظاہر نہیں کرنی چاہیے تھی, انہیں عدالتی معاون کے طور پہ کام نہیں کرنا چاہیے تھا ایک ایسے کیس کے اندر جہاں پہ وہ ایک جانب اپنے کلائنٹ کی جانب سے بائیکاٹ کر رہے ہیں اور بینچ کے اوپر سوال بھی اٹھا رہے ہیں. گو کہ اس کی ایک مثال اسلام آباد ہائی کورٹ میں موجود ہے جہاں پہ اعظم نذیر تارڑ کو عدالتی معاون بنایا گیا تھا, تو یہ اچھی بات نہیں ہے. لیکن انہوں نے پھر عدالتی معاون کے حوالے سے دلائل بھی دیے, اور وہ عمران خان کے حوالے سے دلائل نہیں تھے, اور انہوں نے کچھ سوال ہے. پھر قاضی صاحب نے ہمیشہ کی طرح مسلم لیگ نون کا کیس بھرپور لڑا اور فرمایا علی ظفر صاحب آپ کو یاد ہے حاصل بزنجو نے ایک سینٹ الیکشن پہ کیا کہا تھا, سینٹ جیسے ادارے کے الیکشن کے اندر کیمرے لگائے گئے تھے. یہ تو سر مسلم لیگ نون کا کیس ہے, آپ جو ہے وہ کیا کر رہے ہیں اب سب کے سامنے. پھر علی ظفر صاحب نے جب یہ کہا کہ 63A کے فیصلے میں لکھا گیا ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کینسر ہے, یہ ان کے عدالتی معاون کے طور پہ تھے, تو قاضی صاحب نے ایک ایسی بات کی بندے کا دل کرتا ہے یہ کیا ان کا لیول ہے, یہ کیا. تو قاضی صاحب فرمان لگے کہ یہ تو کوئی میڈیکل افسر ہی بتا سکتا ہے کہ ہارس ٹریڈنگ کینسر ہے کہ نہیں ہے. تو جب یہ ساری باتیں ہو گئیں تو اس کے بعد قاضی صاحب کے ساتھ جو ہم خیال بیٹھے ہوئے ہیں انہیں بھی بہت غصہ آیا, جس کے اندر نعیم اختر افغان صاحب کے ہمت جواب دے گئی, جن کو اسپیشلسٹ بینچ میں لایا گیا. ان کا پی ٹی آئی کئی سال حکومت میں رہی لیکن 63A میں ترمیم نہیں کی. سمجھ یہ نہیں آتی کہ قاضی صاحب کی obsession کیا ہے پی ٹی آئی کے ساتھ. اب نعیم اختر افغان صاحب ہیں, کل مندوخیل صاحب کہہ رہے تھے کہ جو ہمدردی پی ٹی آئی کے لیے تھی وہ بھی ختم ہو گئی ہے, پی ٹی آئی سے مسئلہ کیا ہے. پھر نعیم اختر افغان صاحب بولے کہ جو ہی تحریک عدم اعتماد آئی تو پی ٹی آئی کو ڈر لگ گیا کہ ارکان اسمبلی کے خلاف ووٹ نہ دے دیں. پھر فرمایا آپ کے لیڈر کو یہ ڈر تھا کہ لوگ فلور کراسنگ نہ کر جائیں. یہ لیڈر کو ڈر نہیں ہونا چاہیے, یہ پاکستان کے لوگوں کا مسئلہ ہے, یہ ہم سب کا مسئلہ ہے. فلور کراسنگ تو اس کے خلاف ہے, تو آپ اس کے اوپر سے بولنا چاہیے. پھر نعیم اختر افغان صاحب نے فرمایا کل یہاں کہا گیا کہ پی ٹی آئی کے خلاف فیصلہ دے کر دیکھیں, کیا ایسے ڈرا دھمکا کر فیصلہ لیں گے؟ حضور آپ پی ٹی آئی سے نکلیں, آپ باقی چیزوں کے اندر جائیں. اچھا, اس کے بعد دیگر چیزیں ہوئیں تو آج کیا کہتے ہیں کہ بیرسٹر علی ظفر صاحب جو ہیں انہوں نے عدالت کو کہا کہ میرا مشورہ ہوگا کہ آپ تمام ججز آپس میں مل کر بیٹھیں. تو قاضی صاحب نے کہا آپ ہمیں مفت مشورہ دے رہے ہیں تو ایک مفت کا مشورہ ہمارا بھی ہے کہ آپ تمام سیاسی جماعتیں مل بیٹھ کر معاملات طے کر لیں. جس کا مطلب یہ ہے وہ کہہ رہے ہیں کہ آپ بھی آ جائیں ہماری ترمیم میں شامل ہو جائیں, آپ بھی ہمیں ووٹ چھوٹ دے دیں. تو مندوخیل صاحب نے کہا کہ اگر ترمیم کی کوئی بات چل رہی ہے تو پی ٹی آئی بھی بیٹھ کر اپنا ڈرافٹ دے. تو اس کے بعد لڑائی کی باتیں آئیں, مندوخیل صاحب نے اکثریتی ججز کے ساتھ مل بیٹھنے کا اندیہ خیر دیا. تو قاضی صاحب نے کہا کہ ہمارے درمیان کوئی لڑائی نہیں ہے, ایسا ہرگز نہیں ہے کہ ادارہ ٹوٹ گیا, اطمینان رکھیں اندر کچھ نہیں چل رہا. یہ تو خیر پتہ چل جائے گا کہ اندر کچھ چل رہا ہے کہ نہیں چل رہا. ایک حکومت کو اتنا یقین ہے کہ ان کو یہ لگ رہا ہے کہ فیصلہ ان کے حق میں آئے گا, اور نون لیگ اور پیپلز پارٹی نے اپنے اراکین اسمبلی کو اسلام آباد طلب کر لیا ہے. اطلاعات ہیں کہ شاید 7 تاریخ کو اجلاس بلایا جائے. اس وقت فیصل وابلہ کی پریس کانفرنس میرے سامنے چل رہی ہے, لیکن دوسری پریس کانفرنس آج اسلام آباد سے اہم ہے. وہ پریس کانفرنس مولانا فضل الرحمان کی ہے جو شام 4 بجے ہے, کیونکہ دونوں جانب سے اب گھوڑے دوڑائے جا رہے ہیں. اب دیکھنا یہ ہے کہ اس میں کون کامیاب ہوتا ہے. تو آج شام تک ذرا پکچر اور کلیئر ہو جائے گی. ٹائم تھوڑا ہے, مقابلہ سخت ہے, دیکھتے ہیں کہ کیا رخ اختیار کرتا ہے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.